खुदा आप के साथ हो, इंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक खुदावंद को इंजील हो। उसका 18वां बाब 15वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक। एक दिन यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, अगर तेरा भाई गुनाह करे तो जा और उसे अलैहिदगी में समझा। अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और अगर वो ना सुने तो एक या दो शख्स अपने साथ ले, ताकि हर एक बात 2 या 3 गवाहों के मुंह से साबित हो जाए। अगर वो उनकी भी ना सुने तो कलीसिया से कहे, और अगर कलीसिया की भी ना सुने तो उसको मुशरक और मुफसिल के बराबर जान। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंधा रहेगा, और जो कुछ तुम जमीन पर खोलोगे वो आसमान पर खुला रहेगा। मैं तुमसे फिर कहता हूँ, अगर तुम में से 2 शख्स जमीन पर इत्तफाक करें तो वो जो कुछ मांगेंगे वो मेरे बाप से जो आसमान पर है हासिल करेंगे, क्योंकि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर ब्राह्मण हो वहां मैं उनके दरमियान हूँ। इंजील मुकद्दस के वसीला से हम सबके गुनाह मुआफ किए हैं। खुदावन में मेरे अजीज हो तो सहायक अंबिया, पूरी बाइबल मुकद्दस का, पूरी शरीयत का जो खुलासा है वो ये है कि खुदा को प्यार करना और अपनी मानद अपने हमसाए को प्यार करना। आज की दोनों किताबें और इंजील मुकद्दस इसी बात पर जोर देती हैं कि हम खुदा को प्यार करें पूरी कुव्वत से, जान से, दिल से, पूरी ताकत से, और अपने हमसाए को अपनी मानद प्यार करें। अब हमसाया या बहन भाई या कोई भी नाराज हो जाता है, उसके साथ सुलह का भी मशवरा किया गया है। और अगर हम किसी को आगाह नहीं करते, कोई बदी की राह पर है, उसे दुरुस्तगी की तरफ नहीं लेकर जाते, अगर कोई बदी की राह पर है, शरीर की राह को अपनाए हुए है, उसे हम आगाही नहीं देते, खुदा का कलाम नहीं सुनाते, वो मरेगा तो जरूर, लेकिन उसका खून जो है वो हम पर होगा, रहबरों पर होगा, जिन पर वाजिब है उसे आगाह करना। और अगर हमने उसे आगाह कर दिया है, खुदा के हुक्म से, खुदा के कलाम से आगाह कर दिया है, और वो फिर भी अपनी बदी की राह से बाज नहीं आता, तो उसका खून उसी के सर पर है, क्योंकि उसने कलाम को सुनकर भी खुदा की राह को नहीं अपनाया। और खुदा का कलाम सुनकर हमने उसे आगाह किया है, और फिर भी वो अपनी राह से तब्दील नहीं हुआ, मुड़ा नहीं, खुदा की तरफ राग़िब नहीं हुआ, तो लिखा है वो मरेगा, जरूर मरेगा, लेकिन उसका खून उसकी सर पर होगा, क्योंकि उसने सच को जानकर फिर भी झूठ की राह त्याग की, बदी की राह पर रहा। तो इसलिए मेरा और आप तक का भी फर्ज बनता है कि हम दूसरों को आगाह करें, दूसरों को खुदा की राह पर लाएं। आज की इंजील मुकद्दस में भी इसी बात पर जोर दिया गया है कि अगर तेरा भाई नाराज है, बदी की राह पर है, बुरी राह पर है,
تو 2-3 طریقے ہمیں اپنانے کو کہا گیا. پہلے علیحدگی میں اسے سمجھانا ہے، علیحدگی میں. اور پھر نہیں مانتا تو 2 یا 3 شخص کو لے کر جا تاکہ ثبوت ہو، گواہی ہو کہ ہم نے تو سمجھایا تھا، آگاہ کیا تھا، صلح کی تھی، لیکن وہ باز نہیں آیا. اور اگر ان کی بھی نہیں مانتا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں آگاہ کیا گیا ہے 2 یا 3 کی بات کی گئی ہے. تو 2 یا 3 کی بات ہوتی ہے. آج کے انجیل مقدس میں ہی یہ بات سے بھی آشنائی دی گئی ہے کہ جہاں 2 یا 3 میرے نام پر جمع ہو وہاں میں حاضر ہوں. تو جب ہم صلح کے لیے جاتے ہیں، 2 یا 3 بندوں کو لے کر جاتے ہیں، تو صلح کون ہے؟ سلامتی کون ہے؟ امن کون ہے؟ خدا ہے. تو خدا ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تو پھر بھی گواہیوں کی بات کی گئی ہے، گواہوں کی بات کی گئی ہے، لیکن یہ خدا کی طرف سے چاہتے ہیں. میں اور آپ اسے مناتے ہیں. اگر وہ نہیں مانتا پھر کلیسیا سے کیا ہے؟ کلیسیا اسے سمجھائے. جب کلیسیا بھی نہیں مانتا تو پھر اسے مشرک جان. مشرک کیوں؟ کیونکہ اس نے نہ تو اپنے بھائی کی بات مانی ہے، نہ کلیسیا کی، نہ خدا کی بات کو مانا ہے. جو خدا کو مانتے ہی نہیں ہے تو وہ مشرک ہے. آج کی دوسری تلاوت میں بڑی خوبصورتی سے انہی باتوں کو ایک اور انداز میں بیان کیا گیا ہے، آگاہ کیا گیا ہے. اے بھائیو، آپس کی محبت کے سوا کسی کے قرضدار نہ رہو. آپس کی محبت، کیونکہ جو ہمسائے سے محبت رکھتا ہے اس نے شریعت کو پورا کیا ہے. جو اپنے ہمسائے سے، ہمسایہ کون ہے؟ یسوع سے بھی سوال کیا گیا. یسوع نے نیک سامنے کی تفصیل سے بتایا کہ میرا ہمسایہ کون ہے؟ ہم سایہ، یعنی میرا ہی سایہ. میں اور آپ سب خدا کی شکل پر بنائے گئے ہیں، ایک دوسرے کے ہمسائے ہیں. خدا نے پیدا کیا، خدا خالق ہے، ہم اس کی تخلیق ہیں. اور پھر ہم کو اپنی شکل پر، اپنی صورت پر، اپنی مانند بنایا ہے. تو ہمسائے کی جو ڈیفینیشن ہے ہم مسیحیوں کے لیے تو بہت وسیع ہے، بہت وسیع ہے. اور پھر ایک پوائنٹ پر آتا تھا جو ہمسایہ ہے، ہمسایہ ماں چایا ایسی، ہمسایہ جو ہے جو خدا کی شکل صورت بھی رکھتا ہے، ایک پوائنٹ پر آتا ہے، ایک نقطے پر اس میں خدا رہتا ہے. یہ بات کہ ہم خدا کی شکل پر، صورت پر، مانند بنائے گئے ہیں. دوسری بات کہ ہمارا مالک ایک ہے. تیسری بات کہ میں اور آپ اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہمارا خدا ایک ہے، مالک ایک ہے، خالق ایک ہے. تو اگر کوئی فرض سمجھتا ہے کہ کسی کو قتل کرنا جائز ہے، شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی، خدا اس کی اجازت نہیں دیتا. چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ نے کوئی اپنا گھر بنایا ہے، یا گھر میں کوئی بھی چیز ہے، یہ چھوٹے بچے ہیں کھلونوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، ان کا کھلونا کوئی توڑ دے تو کیا ہوتا ہے؟ ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے. آپ نے کوئی چیز بنائی ہے، آپ اس کو توڑ دے تو آپ کو غصہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ کیونکہ آپ نے بڑے پیار کے ساتھ بتایا ہے. تو خیال کریں کہ انسانوں کو خدا نے بنایا ہے اور اپنی شکل پر، اپنی صورت پر، اپنی مانند بنایا ہے. تو جو کوئی انسان کو قتل کرتا ہے، ختم کرتا ہے، مارتا ہے، وہ اچھا کام نہیں کرتا. کیا خدا اس سے خوش ہوگا؟ نہیں. جو لوگ خدا کے نام پر ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں وہ خدا کے لوگ ہیں ہی نہیں، خدا پر ایمان ہی نہیں رکھتے. وہ مشرک ہیں، کافر ہیں، کچھ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن خدا پر ایمان نہیں ہے. خدا پر جن کا ایمان ہے وہ انسانوں کو پیار کرنے والے ہیں، خدا کی ہر بنائی ہوئی چیز کو پیار کرنے والے ہیں. کا وہ درخت ہے، سمندر ہے، پانی ہے، کچھ بھی ہے، وہ پانی بھی ضائع نہیں کریں گے، درختوں کو بھی نہیں چلائیں گے، کسی بھی چیز کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، کیونکہ اس کو خدا نے بنایا ہے. اور جو اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے، خدا کو خدا نہیں سمجھتا، اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے میں طاقت میں ہوں، قوت میں ہوں، میرے پاس دولت ہے، میرے پاس اسٹیٹس ہے، لیول ہے،
میں عہدہ رکھتا ہوں، بڑا عہدہ رکھتا ہوں، اٹ مینس کہ وہ اپنے آپ کو خدا سے بھی بڑا بناتا ہے نہیں. تو جب اپنے آپ کو بہت بڑا بناتا ہے، خدا بناتا ہے، تو پھر خدا کو بھی وہ کچھ نہیں سمجھتا. جب خدا کو کچھ نہیں سمجھے گا تو پھر ہر طرح کا نقصان دوسروں کو پہنچائے گا. اور ایکچولی وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، اپنی جان کا نقصان اٹھائے گا. کیا فائدہ اس شخص کو جو ساری دنیا حاصل کرے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے. تو جتنی بھی تلاوتیں ہیں، کوئی بھی مذہب ہے، اگر مسلمانوں کی بات کی جائے تو ان میں بھی حقوق اللہ ہے، حقوق العباد ہے. جی حقوق العباد کیا ہے؟ انسانوں کے حقوق. بائبل اسٹڈی میں بھی ہم نے دیکھا تھا نا، عابد حقوق العباد ہے. جی عباد جو خدا کی عبادت کرتا ہے، عابد. حقوق العباد انسانوں کے حقوق. تو آج کی پہلی تلاوت میں ابن بشر لفظ استعمال ہوا ہے. ابن بشر یعنی بشر کا بیٹا، انسان کا بیٹا، بچہ. ٹھیک ہے. اور ابن بشر، ابن انسان اس لیے بھیجا گیا ہے ہمیں آگاہ کرے، ہمیں بچائے، ہمیں چھڑائے. تو ہم ابن بشر ہیں. اسی سے لفظ مبشر ہے، مبشر عجیب، مبشر آنے عجیب، مبشر عجیب کے مبشر، خوشخبری کے سنانے والے. کیا ہی خوش نما ہے اس مبشر کے قدم جو خوشخبری دیتے ہیں. تو کیا ہم ان میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ہم ایسے بشر، ایسے مبشر بن سکتے ہیں جو خدا کی خوشخبری دے، جو زندگی کی خوشخبری دے. خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. بڑا اس جملے میں، اس آیت میں بہت بڑی بات ہے. خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. اس نے ہلاک ہونے کے لیے نہیں پیدا کیا، اس نے بچانے کے لیے، زندگی دینے کے لیے، اپنا جلال ظاہر کرنے کے لیے، اپنا چہرہ دنیا پر ظاہر کرنے کے لیے پیدا کیا. لیکن انسان نے خدا کے اس چہرے کو مسخ کر دیا ہے. اپنے مفاد کے لیے، اپنی انا کے لیے انا پرست بن گئے ہیں، خود پرست بن گئے ہیں، خود غرض بن گئے ہیں. جب یہ ساری ان کے اندر باتیں آ گئی ہیں تو پھر خدا کو کچھ نہیں سمجھتا. آج ہمیں یہ 2-3 طریقے بتائے گئے ہیں کس طرح تم اپنے بھائی کو بچا سکتے ہو. ٹھیک ہے. علیحدگی میں، پھر 2-3 شخص جا کر، پھر کلیسیا کے سامنے. لیکن آج کل مدعا کیا ہے؟ آج کل یہ طریقے نہ تو بنائے جاتے ہیں بلکہ ان طریقوں کے الٹ چلا جاتا ہے. مثال کے طور پر کوئی علیحدگی میں سمجھاتا ہے نہیں، پہلے ساری دنیا ٹاس سکے، پھر بھی جانتا نہیں، پھر بھی میری تو سنتے ہی کوئی نہیں، میری تو سنتے ہی. میں تو کتنی باری گیا. بہت سارے لوگ آتے ہیں ہمارے پاس، کوئی ناراض ہو گیا ہے یا وہ بہو چلی گئی ہے، جاتے نہیں ہیں، منانے نہیں جاتے، کبھی صلح کے لیے نہیں گئے ہی نہیں. تو سب کو بتاتے ہیں کہ نہیں، میری اولاد مانتی نہیں. باپ کہے گا، ماں کہے گا، نہیں بہن بھرا کہے گا نہیں، ایسا تو جانا ہی نہیں. اس سے کتنی بڑی واقعہ ہے، آندہ ہی نہیں. اور اب آج کل ٹک ٹاک کا دور ہے. کوئی بھی اپنے طریقے بناتے نہیں. ٹک ٹاک بنائے گا. اسی عام ہونے لگے میڈیا کے ویلے سیلاب آیا نا، لوگ ڈھونڈتے جان کے، انہوں نے بچان کے نہیں گئے. جنہ بھی میڈیا، ٹی وی چینل کوئی بھی نہیں، اچھا انہوں نے بچان کے نہیں بلکہ انہوں نے تصویر بنا گیا روڑتے جان دے گئے. مرن گیا، کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، اور ویڈیو بنا کے ٹک ٹاک بنا رہے ہیں، لیکن پانی نہیں پلا رہے، پانی نہیں کہ کتنے بچتے، ہاسپٹل نہیں پہنچا رہے. تو ہم کس دور میں ہیں؟ اس دور میں بہت سارے چیلنجز ہیں. جب یہ باتیں کہی گئی تھی ایک اور دور تھا. ٹھیک ہے. تو آج سے 20-25 سال ایک اور دور تھا.
जहाँ पर प्यार मोहब्बत और सलूक था। जो यहाँ पर बातें की गई हैं अभी तो हमें बेमैनी सी लगती हैं, लेकिन उस वक्त था। बच्ची की, बेटे की, भाई की शादी आ गया तो वो सारे लोग मनाने जाते। पहले खुद जाते मनाने, अगर नहीं तो फिर उस शख्स को लेकर जाते जिसकी वो मानता। लेकिन आजकल वो भी नहीं है। पहले आज से 20-25 साल पहले क्या होता था, तो रिश्तेदार भी आ जाते थे, लगता सी भी साढ़े रिश्तेदार ने। जिस पिंड च शादी होनी उस पिंड के बच्चे जाने, मुसलमान ने, हिंदू ने, सिख ने, क्रिश्चन ने, सारे मामा जी सलाम। फोन कह के देखो, दौर बदल गया है जी। तो प्यार और मोहब्बत खत्म हो रहा है बहुत शिद्दत से। और आजकल, पहले तो लुका छुपा कारोबार था। जी, लुका छुपा कौन सा कारोबार? मजहबी कारोबार। मजहबी, कोई भी मजहब, लुका छुपा कारोबार था। आज टिकटॉक में वीडियोस के जरिए कारोबार वसअत से चल रहा है। कोई अच्छी वीडियो होगी ना तो उसको कोई शेयर करेगा, ना उसको लाइक करेगा, ना उसको सब्सक्राइब करेगा। किसको करेगा? जो स्टॉल डलवा रहे हैं, जो अनोखी बात कर रहा है, जो मजहब के उल्ट भी बात कर रहा है। कोई भी मजहब हम धड़ाधड़ उसे शेयर कर रहे हैं, और आपके शेयर करने से उसे पैदा हो रहा है और दुनिया का नुकसान हो रहा है, अपना भी नुकसान हो रहा है। लोग गुस्से में आ जाते हैं, पहले ही बहुत परेशान है महंगाई की वजह से, लेकिन ऐसी पोस्टें देखकर और गुस्से से बढ़ जाते हैं, मायूस होते जा रहे हैं। आजकल पाकिस्तान में इस बात की जरूरत है, बहुत अशद से जरूरत है। जो तो सारी दुनिया में इस बात की जरूरत है कि हम अमन पसंद बने, अमन के फरजंद बने, नूर के फरजंद बने, सलामती के फरजंद बने, सलामती फैलाने वाले बने, अमन कायम करने वाले बने, सुलह सलामती कायम करने वाले बने। तो हमें तो मसीहों को तो बहुत खूबसूरत बातें यहाँ पर सिखाई गई है। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे, खुदा के बेटे। हकीकी खुदा की मखलूक वही है जो खुदा की बातों पर अमल करते हैं, जो सुलह कराते हैं, जो जंग की बात करते हैं, लड़ाई की बात करते हैं, फसाद की बात करते हैं, वो खुदा में से नहीं। जो इश्ताल दिलवाते हैं, मार धाड़ की बात करते हैं, कत्ल गारत की बात करते हैं, खून रेजी की बात करते हैं, जितना ज्यादा खून बहे वो ज्यादा बड़ी न्यूज बनती है। एक बंदा मर जाए, एक को कत्ल किया तो पूरी इंसानियत को कत्ल किया, ये महज नारा बन गया है। जबकि अकीदा होना चाहिए, उनका अकीदा होना चाहिए था, अकीदा नहीं है। अब तो न्यूज वाले भी जहां पर ज्यादा खून रेजी हो, ज्यादा नुकसान हो, उसको फौरन नशर करेंगे, ब्रेकिंग न्यूज होगी। जब अमन की बात होगी, अमन कायम करने की बात होगी, तो उनके लिए कुछ भी नहीं है, बेमानी सी बातें हैं। तो आज का इतवार हमें सिखाता है कि हम सुलह कराने वाले बने, सुलह पसंद बने, सुलह रखने वाले बने, सलामती के शहजादे बने, सलामती के फरजंद बने, मोहब्बत कायम करने वाले बने, नफरतों को खत्म करें। जो हसद है एक दूसरे से, उसको खत्म करने की जरूरत है। हसद की आग में खुद ही जलते जा रहे हैं, अपना आप तबाह किए जा रहे हैं। वो खानदानों का हसद है, बहन भाइयों का हसद है, या मुल्कों के दरमियान, कौमों के दरमियान हसद है। आज ये सारी वो बातें हैं जो यीशु ने हमें पहले से आगाह कर दिया। आपकी इस जमाने में क्या होगा? ज़लज़ले आएंगे, भूचाल आएंगे, माँ बाप को बच्चे कत्ल करवाएंगे, बच्चों को माँ बाप कत्ल करवाएंगे, और वो मजहबी फरीजा समझे। तो हमारे लिए ये नई बातें नहीं, हमें तो पहले से आगाह कर दिया गया, और वो बातें सच्ची साबित हो रही हैं, सच्ची साबित हो रही है। हम अपने अकीदे से दूर होते जा रहे हैं। कोई भी अकीदा है, किसी का भी अकीदा है,
اگر وہ اپنے عقیدے کے مطابق چلے تو دنیا میں قائم ہو سکتا ہے، دنیا میں امن قائم ہو سکتا ہے۔ جب ہم اپنے عقیدے کو، اپنے ایمان کو، اپنی الہی کتاب کو، ایمانی کتاب کو، ایمانی کتاب ہے، یہ ایمانی کتاب ہے، اس سے دور ہو گئے ہیں یہ ہم سے دور ہو گیا تو تباہی بربادی کا عالم ہے۔ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم دعا کریں، ایسی پوسٹ شیئر نہ کریں جس سے اشتعال ہو، بدامنی آئے، خون ریزی آئے، جنگ و جدل ہو۔ اس کو فرض نہ سمجھے بلکہ اس کو فرض سمجھے، خدا کی باتوں کو عام کرنے، فارورڈ کرنے میں اپنی بھلائی سمجھے، اپنا فرض سمجھے۔ آج کی پہلی تلاوت میں یہی ہمیں بات بتائی گئی ہے کہ ہم صلح پسند ہوں، ہم آگاہی دینے والے ہوں خدا کی بات پہ۔ تو جب ہم محبت کی بات کرتے ہیں تو ہم نے شریعت کو پورا کیا، اور اگر ہم نے محبت کی بات نہیں کی، محبت کو قائم نہیں کیا، محبت میں نہیں ہے، خدا محبت ہے، محبت میں نہیں ہے، محبت مجھ میں نہیں ہے، ہم محبت میں قائم نہیں ہیں، محبت ہم میں نہیں ہے، معاشرے میں نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ شریعت کو پورا نہیں کیا۔ تو اگر ہم شریعت کو پورا کرنا چاہتے ہیں، خدا کے حکم پر عمل کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں محبت کو فروغ دینا ہے، محبت میں رہنا ہے، محبت میں قائم رہنا ہے، اور محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ پیش آنا ہے۔ آپ جتنی بھی دعائیں دیکھ لیں، خواہ مسلمانوں کی ہوں، خواہ ہماری دعائیں ہوں، ان میں دو ہی بات نمایاں ہیں، حقوق اللہ اور حقوق العباد۔ خدا سے پیار ہے، سن اے اسرائیل تیرا ایک ہی خداوند خدا ہے، اسے پوری عقل سے، جتنی بھی عقل ہو، سمجھ ہو، علم ہو، طاقت ہو علم کی، پوری عقل سے، پورے دل سے، پوری طاقت سے خداوند اپنے خدا کو پیار کریں، اور اسی طرح اپنے ہم، اسی طرح ہے جی، یہی حکم ہمیں خدا سے ملاتا ہے، اسی طرح اپنے ہمسائے کو اپنی مانند پیار کریں، جیسا میں چاہتا ہوں کہ لوگ میرے ساتھ کریں، مجھ سے پیار کریں، میں بھی دوسروں سے پیار کروں۔ تو یہ سلیب کا نشان ہمیں محبت، خدا سے محبت، لوگوں سے محبت سکھاتا ہے۔ جو بھی آپ کلمہ کلام پڑھتے ہیں، جو بھی دعا پڑھتے ہیں، اگر 10 حکم ہے، پہلا حصہ خدا سے متعلقہ، دوسرا حصہ انسانوں سے متعلقہ، آپ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہمارے باپ کی دعا کرتے ہیں، تو یہ صرف پڑھنے کے لیے نہیں ہے، عمل کرنے کے لیے ہے۔ جب عمل کریں گے تو پھر تویہ زندگی ہوگی۔ تو اس میں کیا ہے؟ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر، تیرا نام پاک مانے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر۔ یعنی پہلے حقوق و فرائض خدا سے متعلقہ ہے، یہاں کیا فرض ہے ہم پر، پھر انسانوں سے متعلقہ، ہمارے روز کی روٹیات میں، ہمارے قرض میں معاف کر، ٹھیک ہے؟ پہلے خدا سے متعلقہ، پھر انسانوں سے متعلقہ۔ کوئی بھی آپ دعا لے لیں، آپ کو یہی نظر آئے گا۔ کوئی بھی نماز کا حصہ ہے، اس میں یہ سب نظر آئے گا۔ تو یہ عبادت پرستش ہے، پاکماز کی قربانی پرستش کی قربانی ہے، ٹھیک ہے؟ جس میں قربانی لازمی جزو ہے، خدا کو نظر کرنا لازمی جزو ہے۔ اور اگر ہم خدا کو نظر نہیں کرتے، اپنا آپ نظر نہیں کرتے، جو کچھ میرا ہے خدا کی نظر نہیں کرتا، تو پھر میری عبادت نامکمل ہے۔ میں قربانی میں شامل نہیں ہوتا، میری عبادت نامکمل ہے، وہ تو عبادت ہی نہیں ہے، مکمل عبادت ہی نہیں ہے۔ آپ ابراہیم جس سے ایک خدا کا کنسیپٹ شروع ہوا، اس سے سیکھیں کیسے وہ ایک خدا کو مانتا ہے۔ بڑھاپے میں بیٹا دیا خدا نے، وہ بھی مانگ دیا کہ میری راہ پر، تو اس نے اپنی اولاد سے بھی پرہیز نہیں کیا۔ اسے موریا پہاڑ کی طرف لے کر گیا، خدا نے کہا جو پہاڑ میں دکھاؤں گا وہاں پر اسے قربان کر، اور اپنے ساتھ لکڑیاں بھی اور مشق بھی اور چھری بھی لے کر گیا۔
تو अपने नौकरों को कहा यही ठहरो, हम प्रस्तश करके आते हैं, हम खुदा को सजदा करके आते हैं। ये पहला हवाला है जहाँ पर प्रस्तश का जिक्र मिलता है, सजदे का जिक्र मिलता है। और सजदा जब तक कुर्बानी नहीं है प्रस्तश नामुकम्मल है। उसके बाद हम जितनी भी तफसील देखते हैं, अगर लोग हैकल में जाते थे कुर्बानियां वहां पर नजर करते थे, कुर्बानी। और यीशु जब कुर्बान होता है आखिरी खाने के वक्त, तो वो कहता कैसा मैं इस वक्त के लिए बेकरार था, बेकरार था कि इस खाने को खाऊं, आखिरी खाना, फसह का खाना। और जिसमें हम देखते हैं पहले भी उसने फसह मनाई है, 12 वर्ष का था फसह मनाने यरूशलेम में गए, लेकिन इस फसह पर उसने अपने आप के लिए पहले तैयारी की है, तो अपना आप दिया है, खाओ ये मेरा वतन है, ठीक है। तो पाप कुर्बानी जो है ये प्रस्तश की, और इसी का अक्स हम देखते हैं आने वाले वक्त के बारे में भी मुकाशफा में देखते हैं, बर्रा बेऐब बर्रा जो ज़िबा किया गया उसका जिक्र मिलता है, फरिश्तों का जिक्र मिलता है, मुकद्दसीन का जिक्र मिलता है, वो हमद करते हैं, वो प्रस्तश करते हैं, बर्रे की हमद हो, गीत गाते हैं, प्रस्तश करते हैं। और जब मैं और आप इबादत करते हैं तो उस वक्त भी हम यही कहते हैं, हम सब फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों और मुकद्दसों के साथ मिलकर खुदा की तारीफ करें, खुदा को मुबारक कहें, कदूस कदूस कदूस, खुदा लश्करों के खुदा, आसमान और जमीन के, ठीक है, ये कदूस कदूस इसको पुकारते हैं। वही पाक है, तू ही पाक है, तू ही खुदा है, जमीन और आसमान का खालिक और मालिक है। जमीन और आसमान उसे कदूस कदूस पुकारते हैं, फरिश्ते मुकर्रब फरिश्ते मुकद्दसीन। तो यहाँ से आपको पता चलना चाहिए कि खुदा की हम्द करना, प्रस्तश करना किसका काम है। जो उसकी प्रस्तश करता है वो कौन है, और जो उसकी प्रस्तश नहीं करता वो कौन है। तो अपनी इबादत खुदा के कलाम पर अमल करना सीखें, ये हकीकी इबादत है। खुदा के हुक्मों पर अमल करना हकीकी इबादत है, वही जिंदगी है। दूसरों को अच्छा सलाह मशवरा देना, दूसरों को नेकी की राह पर लेकर आना, खुद भी नेकी की राह पर, दूसरों को भी नेकी की राह पर लेकर चलना, ये जिंदगी की अलामत है। तो जब हम दूसरों को गुमराह करते हैं, फेक न्यूज के जरिए से दूसरों को इश्ताल दिलवाते हैं, बदी की तरफ धकेलते हैं, तो हम नेकी का काम नहीं बल्कि बदी का काम कर रहे हैं। तो जो बदी करता है वो जरूर मरेगा, जो नेकी करता है, नेकी का काम करता है, नेकी से आगाह करता है, वो जिंदा रहेगा। खुदा आपको और आपके घराने को बहुत बरकत दे। आमीन।